बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं उसामा जाहिद हूँ और आप देख रहे हैं हमारा ऑफिशियल फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इंडिया के अंदर एक्सट्रीमिज़म की बढ़ती शर्रा ने पूरे एशियाई ममालिक को ख़तरे से दो चार कर दिया है। मुख्तार अंसारी जो कि इंडिया के अंदर मुसलमान सियासतदान हैं, उनको जहर देकर शहीद कर दिया गया, जेल के अंदर उन्हें जहर दिया गया है। और ये उत्तर प्रदेश के गाज़ीपुर से रुकने पार्लियामेंट हैं और ये अफजल अंसारी जो उनके भाई हैं, उन्होंने एक बयान दिया है, उस पर भी हम बात करेंगे। उससे पहले मुख्तार अंसारी पहले मुसलमान सियासतदान नहीं है कि जिन्हें इसी तरह से कत्ल कर दिया गया हो। जेल के अंदर उन्हें स्लो पॉइज़न दी गई, जो इनकी तफसीलात उनके अहल खाना बता रहे हैं, और 2 दफ़ा इन्हें जहर दी गई है। पहले इसका इजहार मुख्तार अंसारी ने ख़ुद किया जब उनके भाई अफजल अंसारी उनसे जेल के अंदर मिलने के लिए आए, तो मुख्तार अंसारी ने कहा कि मुझे जहर में की सूरत में कुछ शहद में मिला कर दिया गया है। तो उन्होंने ये ख्याल का इजहार किया अपने भाई अफजल अंसारी। तो अफजल अंसारी ने इससे पहले मीडिया टॉक भी की। मीडिया पर आकर उन्होंने कहा कि उनके भाई मुख्तार अंसारी को जो कि मुसलमान सियासतदान हैं, उन्हें जहर दिया गया है, उन्होंने खदशा ज़ाहिर किया है। तो उस वक़्त की इंडियन मीडिया ने इस हवाले से कोई एक्शन नहीं लिया, आवाज़ नहीं उठाई, और इस हवाले से मुख्तलिफ जो NGOs काम कर रही हैं, किसी किस्म का कहीं से भी कुछ नहीं सामने आया। उसके बाद उन्हें जो बाद में अस्पताल के अंदर 28 मार्च को बांदा अस्पताल के अंदर मुर्दा करार दिया गया। मुख्तार अंसारी को 28 मार्च को बांदा अस्पताल में मुर्दा करार दिया गया। तो उसके बाद पता ये चलाया गया, उनके अहल खाना ने ये इल्ज़ाम आयद कर दिया कि इन्हें स्लो पॉइज़न दी गई है, जिसका पहले मुख्तार अंसारी बारहा जिक्र कर चुके हैं। इसके अलावा 3 रुकनी टीम सियासतदान मुख्तार अंसारी की मौत की तहकीकात करेगी। जो उत्तर प्रदेश के शहर बांदा की चीफ जुडिशल मजिस्ट्रेट हैं, उन्होंने ये हुक्म दिया है कि 3 रुकनी टीम है वो इस हवाले से तहकीकात करेगी और इसका जो असल मामला है वो सामने लेके आएगी। तो स्लो पॉइज़न का उनके अहल खाना कह रहे हैं कि उन्हें दिया गया है। और मुख्तार अंसारी की मौत उत्तर प्रदेश में लाइव टीवी के दौरान एक और मुसलमान सियासतदान को गोली मार के शहीद करने के तकरीबन 1 साल बाद हुई है। बिल्कुल, इससे पहले मैं जैसा जिक्र कर चुका हूँ कि मुख्तार अंसारी पहले सियासतदान नहीं हैं जिन्हें जेल के अंदर इसी तरह से कत्ल कर दिया गया हो, बल्कि इससे पहले लाइव टीवी के दौरान एक मुसलमान सियासतदान को गोली मार के कत्ल कर दिया गया। उत्तर प्रदेश के गाज़ीपुर से रुकने पार्लियामेंट और मुख्तार अंसारी के भाई अफजल अंसारी ने दावा किया है कि मुख्तार अंसारी ने कहा था इन्हें जेल में खाने में जहरीली चीज़ें दी जा रही हैं। ऐसा दूसरी बार हुआ था, तकरीबन 40 दिन पहले मुख्तार अंसारी को जहर दिया गया था और हाल ही में दोबारा जहर दिया गया, जिसकी वजह से उनकी हालत ख़राब हुई। मार्च को समाअत के दौरान ज़ेरे हिरासत मुख्तार अंसारी के वकील ने 12 बिंकी अदालत को बताया कि उनके मुवक्किल को जेल में स्लो पॉइज़न दिया गया। मुख्तार अंसारी को मंगल को 14 घंटे को 21 तारीख को 14 घंटे तक अस्पताल में दाखिल कराया गया, लेकिन हालत ख़राब होने के बावजूद इन्हें जेल भेज दिया गया था। पोस्टमार्टम दिल्ली के MS हॉस्पिटल के डॉक्टरों ने करना चाहिए। मुख्तार अंसारी का बेटा उमर अंसारी ये कहता है, हमें उत्तर प्रदेश के तिबी निज़ाम और हुकूमत और इंतज़ामिया पर भरोसा नहीं है। उमर अंसारी जो उनके बेटे हैं मुख्तार अंसारी के, वो कहते हैं कि हमें उत्तर प्रदेश के तिबी निज़ाम, हुकूमत और इंतज़ामिया पर बिल्कुल भरोसा नहीं है। पोस्टमार्टम जो है दिल्ली के एम्स हॉस्पिटल के जो हैं उनके डॉक्टर्स को करना चाहिए। हिंदुस्तानी जेल में शहीद होने वाले सियासतदान के बेटे उमर अंसारी ने मुख्तार अंसारी का कत्ल का मंसूबा करार दे दिया। ये भी एक हेडलाइन है आज की, और उन्होंने कहा है कि ये बाकायदा मंसूबा साजी के तहत उनके वालिद साहब का कत्ल किया गया है। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ को भारत के सबसे ज़्यादा आबादी वाले रियासत के सरबराह के तौर पे देखा जाता है। जब से बीजेपी हुकूमत ने मार्च 2017 में उत्तर प्रदेश के उनके निगरानी में इक़्तिदार संभाला है, पुलिस ने मुबैया फायरिंग के तबादले के वाक़यात में 190 अफराद को गोली मार के हलाक कर दिया। जब से बीजेपी हुकूमत आने के बाद, मोदी हुकूमत का आने के बाद 2017 में उत्तर प्रदेश में उनकी निगरानी में जो मुसलसल कत्लेआम जारी है, सिर्फ़ और सिर्फ मुसलमानों का नहीं बल्कि तमाम कम्युनिटीज़, जिसमें ईसाई भी शामिल हैं, जिसमें
ان کی اپنی ہی قوم کی اچھوت قوم شامل ہے. ان میں 4 ڈیوائیڈ کیے جاتے ہیں، برمن ہیں، شودر ہیں، اچھوت ہیں، اس طرح سے 4 ٹوٹل ہیں. تو اچھوت کے لیے بھی اسی طرح کا رویہ اختیار کیا جاتا ہے جو کہ دوسرے مذاہب عیسائیوں اور مسلمانوں کے لیے کیا جاتا ہے. تو مارچ 2017 سے 2023 تک 190 افراد کو گولی مار کے انڈیا کے اندر ہلاک کر دیا گیا، جسے ریاست پولیس مقابلے کے طور پہ سامنے لاتی ہے، یا اسے پولیس مقابلہ کہہ دیا جاتا ہے، یا مافیا کی جنگ کہہ دی جاتی ہے. اور اسی طرح سے 190 افراد کو گولی مار کے قتل کر دیا گیا. اور مارچ 2017 سے ستمبر 2023 تک اتر پردیش نے پولیس نے ان واقعات میں 5591 افراد کو گولی مار کے زخمی کر دیا، اور جن میں کئی تقریباً 1582 افراد ایسے ہیں جو کہ اپنے عزاز سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں. کسی کی ٹانگ خراب ہو گئی، کسی کا ہاتھ خراب ہو گیا، اور اسی طرح سے وہ مختلف بیماریوں کا شکار ہو گئے. انتظامیہ نے ریاست میں بڑے اجتماعات پر پابندی لگانے کے احکامات بھی جاری کر دی ہیں، اور انتظامیہ یہی چاہتی ہے کہ کسی قسم کا ریئیکشن سامنے نہ آئے. مسلمان ہوں، عیسائی ہوں، دیگر مذاہب ہوں، کسی قسم کا ریئیکشن وہ نہ دے سکیں. ماندہ، باؤ، غازی پور اور وارانسی میں اضافی سیکورٹی اہلکاروں کو تعینات کر دیا گیا، اور دفعہ 144 کا نفاذ جیسے ہم پاکستان کے اندر دیکھتے ہیں یہ وہاں پہ نافذ کر دیا گیا. ہندوستانی حکام کا کہنا ہے کہ وہ ڈاکٹر پوسٹ مارٹم کا معائنہ کریں گے، جس کی ویڈیوگرافی کی جائے گی، اور ان کے بیٹے جو اس وقت مختار انصاری جنہیں شہید کیا گیا ہے، ان کے بیٹے عمر انصاری نے اس عمل پر عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے. ہندوستانی حکام نے اور بی جے پی حکومت کا یہ کہنا ہے کہ وہ دو ڈاکٹرز باقاعدہ طور پہ پوسٹ مارٹم کا معائنہ کریں گے، اور اس تمام عمل کی ایک ویڈیوگرافی بھی کی جائے گی تاکہ حقائق قوم کے سامنے لائے جا سکیں. ان کے بیٹے عمر انصاری نے اس تمام نظام پر عدم اعتماد کا اظہار کیا، اور اس سے پہلے عمر انصاری یہ کہہ چکے ہیں کہ پوسٹ مارٹم دلی کی ایمس ہاسپٹل میں ہو تو انہیں یقین ہے. اگر اتر پردیش کے وہ بات کریں اتر پردیش کے طبی نظام کو، حکومت کو، انتظامیہ کو، تو ان پہ ہرگز بھروسہ نہیں ہے. انڈیا کے اندر ایکسٹریمزم کی بڑھتی شرح نے پورے ایشیائی ممالک کو خطرے سے دوچار کر دیا ہے. تمام مذاہب، مسلمان ہوں، عیسائی ہوں یا دیگر اقلیتیں، انڈیا کے اندر بالکل محفوظ نہیں ہیں، اور حتیٰ کہ وہاں پہ آنے والے جو ٹورسٹ ہیں ان کی عزتیں تک محفوظ نہیں ہیں. حال ہی میں ایک غیر ملکی سیاح کو جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا. انڈیا کے اندر اس طرح کے واقعات مسلسل ایک ہائپ کریٹ کرتے چلے جا رہے ہیں. انڈیا کے اندر ہم نے دیکھا کہ مسلسل ایک کام کیا جا رہا ہے، ٹورزم وہاں پہ جو ہے وہ مختلف طریقے سے انہیں لوٹ لیا جاتا ہے، خواتین کو جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا جاتا ہے، اور تشدد کے واقعات. اگر آپ کا مذہب جو ہے وہ ہندو نہیں ہے تو آپ کے لیے انڈیا سیف ہی نہیں ہے، وہ تشدد کا نشانہ بناتے ہیں. ہولی، ابھی ان کا تہوار ہولی گزرا ہے انڈیا کے اندر، تو ہم نے دیکھا کہ جو اس تہوار کو نہیں مناتے، انڈین ہیں، ان میں ہندو مذہب تو مناتا ہے لیکن مسلمان نہیں مناتے، عیسائی نہیں مناتے، تو زبردستی ان پر نہ صرف رنگ پھینکا گیا، ان پر پانی پھینکا گیا. تو یہ انڈیا کا اصل چہرہ، یہ انڈیا کا اصل وہ فیس جسے وہ دنیا کے سامنے پالش کر کے سامنے لانے کی کوشش کرتا ہے. تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ نہ ان کے جو اقلیتیں ہیں ان کے سیاستدان محفوظ ہیں، نہ خواتین محفوظ ہیں، نہ ان کا کوئی آفیسر محفوظ ہے. اقلیتوں کے لیے بالکل غیر سیف ہو چکا ہے یہ انڈیا کا ملک، اور بھارت بالکل یہاں پہ امن و امان کی صورتحال جو ہے ایک افسوسناک حد تک نیچے گر چکی ہے. لیکن ایک دعوے دار انڈیا ہے جس طرح سے کہ وہ ترقی کر رہا ہے، ٹیکنالوجی کے اندر آگے بڑھ رہا ہے، لیکن اخلاقیات سے اگر آپ پیچھے ہیں، اخلاقیات کے اندر آپ صفر ہیں، تو آپ کے تمام ترقیاں جو ہیں ماند ہیں. آپ چاند پہ چلے گئے ہیں لیکن آپ نے اخلاقیات جو آپ کے اندر نہیں ہیں، آپ کے ملک کے اندر اقلیتیں محفوظ نہیں ہیں، اور اس طرح سے آپ کے اقلیتی سیاستدان محفوظ نہیں ہیں، تو آپ ایک دہشت گرد ریاست ہیں، اور آپ ایک ایسی ریاست ہیں کہ جہاں پہ ہم ڈسکس کرنا بھی میرے خیال میں ایک بہت ہی اس حوالے سے ہم کیسے کیا بات کر سکتے ہیں جنہوں نے اس چیز کو سمجھنا ہی نہیں ہے. اخلاقیات سے عاری لوگ، جاہل لوگ، جن کو جتنا مرضی سمجھا لیا جائے وہ اس چیز سے دور بھاگتے ہیں.
تو انڈیا کے لوگوں کے اندر مسئلہ یہ ہے کہ وہ اپنے مذہب سے ہٹ کے کچھ سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے، ہزاروں دیوتا بنا رہی ہیں انہوں نے، تو یہ کسی قسم کی ہر چیز کو، چوہے تک کو پوج رہے ہیں، سانپ کو پوج رہے ہیں، انڈے کو پوج رہے ہیں، جو چیز ملتے سے پوجنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو تھیوری نہیں ہے، تھیوری لیس ہیں، گائے کو ماں بنا کے بیٹھ گئے، تو تھیوری لیس انسان سے آپ کیا اخلاقیات کی توقع کر سکتے ہیں؟ یہ اصل مسئلہ ہے، ایک شعور کی کمی ہے اس میں، اور جس طرح سے اقلیتوں کو غیر محفوظ کر دیا گیا اپنی ریاست کے اندر، تو میرے خیال میں تمام ایشیائی ممالک کے اس حوالے سے ایک سو موٹو لینا چاہیے اور انڈیا پر پابندیاں لگا دینی چاہیے، انڈیا پر سخت پابندیوں کا اطلاق ہونا چاہیے تاکہ ایشیا کے اندر جو ایک بڑھتی ہوئی آگ ہے اس کو روکا جا سکے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان اسامہ زاہد کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔